रुपए की खातिर दो भाइयों को हलाक कर दिया गया। इसके पीछे क्या हकीकत है? क्या 30 रुपए का तनाज़ा था या वजह कुछ और? वो फल फरोश भी था तो वो उसके पास गए हैं तो वहाँ पे उनका आपस में लड़ाई झगड़ा हुआ है, जिसकी वहाँ पे उन्होंने एक दूसरे को पहले नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शाहिद खान और आप देख रहे हैं जुर्म की तफ्तीश। नाज़रीन, रायविंड के इलाके में एक दिल खराश वाक़या पेश आता है जिसमें 30 रुपए की खातिर दो भाइयों को हलाक कर दिया गया। इसके पीछे क्या हकीकत है? क्या 30 रुपए का तनाज़ा था या वजह कुछ और है? आए हमारे साथ मौजूद हैं सैयद हैदर साहब, उनसे पूछते हैं कि असल वक़ुआ क्या है कि वाकई 30 रुपए के तनाज़ा इतना बढ़ गया कि आपस में उनकी इतनी तलख कलामी हो गई कि वो उनके जो दूसरे भाई थे जो साथ ही क्रिकेट खेल रहे थे, वो बल्ले से आके एक भाई को बल्ले मार मार के हलाक कर दिया। ये असल वक़ुआ है क्या? आए चलते हैं सैयद हैदर साहब से पास और उनसे पूछते हैं कि यह असल वक़ुआ है क्या। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। रायविंड के इलाके में ये दिल खराश वाक़या पेश आता है और कहा जा रहा है कि 30 रुपए की खातिर दो भाइयों को बल्ले मार मार कर हलाक कर दिया, या इसके पीछे कोई और हकीकत है? और हकीकत नहीं है, असल में वाक़या तो यही है कि 30 रुपए के खातिर सब्ज़ी फरोश, वो फल फरोश जो था, तो वो उसके पास गए हैं तो वहाँ पे उनका आपस में लड़ाई झगड़ा हुआ है, जिसकी यहाँ पे उन्होंने एक दूसरे को पहले हाथापाई हुई है गाली गलौज के बाद, और फिर वो जो लोग थे उन्होंने मार रख के उनको। किस वजह से हुआ बात? जो 30 रुपए की वो स्टार्ट कहाँ से हुई? ये इस तरह स्टोरी जो उनकी वालदा से भी हमारी बातचीत हुई और अहले शहीद जो वहाँ पे लोग थे उनसे भी बातचीत होने के बाद जो ज़राए हैं हमारे, उनसे भी जो हमारी डिस्कस हुई, उसमें यही मालूम हुआ कि वो लोग जो है ना बेसिकली करते थे दूध दही का काम। दोनों भाई जो थे ना वो दूध दही का काम करते थे। जो भाई हलाक हो गए? जी, दोनों भाई हलाक हो गए। तो अपना दुकान थी उनकी छोटी सी, बड़ा सेटअप नहीं है, छोटी सी दुकान थी जिसमें वो दूध दही का अपना ना काम कर रहे थे। तो उन्होंने कहीं जाना था तो वो अपने वालिद साहब से मिलने के लिए ना लाहौर आ रहे थे। तो यहाँ पर उन्होंने ना वालिद साहब ने उनको जो है ना कुछ पैसे दिए, कोई 50-60 हज़ार रुपये के करीब, वो 5-5 हज़ार के नोट थे, और बड़े बेटे को कहा कि यार ये ना रास्ते में कुछ खा पी लेना, 500 का ना नोट दिया उसको। तो वो लेके वहाँ से निकले हैं और आ रहे थे तो उसने कहा यार खाना पीना गया, मैं बच्चों के लिए कुछ फाली ले जाऊँ। तो उसने वो वहाँ पे ये सब्ज़ी मंडी के बाद थोड़ा सा ये फूड मंडी टाइप आ जाती है, रेहड़ियाँ लगी हुई हैं काफ़ी ज़्यादा, ये ज़िला जो है ना कसूर कहलाता है। तो वहाँ से उन्होंने जो है ना ये लिए हैं सेब, पहले 400 के सेब ले लिया। अब उसके बाद 100 रुपये बचा, उसने कहा यार मैं 100 रुपये क्या करूँ। थोड़ी सी आगे 2-3 रेहड़ियाँ छोड़ के वहाँ पे एक और रेहड़ी थी, उसने उससे कहा कि यार ये केले कर दो। कहीं 130 रुपये दर्जन केले पे उनकी डन हुई, तो उसने उसको 100 रुपये दिया। इस बात पे उसने कहा यार ये क्या, तू तो कह रहा था कि 130। उसने कहा यार मेरे पास ये 100 का नोट है या मेरे पास 5000 का नोट है, या तो मुझे इसका चेंज दे दे 5000 का, या तू इसमें से केले कम कर ले, या 100 के मुझे दे दे। तो वो दो भाई वहाँ पे ना वो फल फरोश जो थे, वो रेडी वाले दो भाई बैठे हुए थे। एक भाई ने कहा चल यार दे दे, ये आते जाते हमें 30 रुपये पकड़ा देंगे। दूसरे ने गर्मी खा के या क्या हो के बर्दाश्त नहीं हुआ, क्या हुआ, उसने कहा यार तेरा साला लगता है। फ्रूट वाले ने बोला कि तेरा साला लगा कि तू 30 रुपए छड़न दे, 30 रुपये छड़न दे, 100 रुपये तो तू दे रहे हैं। वो इस बात पे गर्मी सर्दी हुई और हाथापाई हो गई, लड़ाई हो गई थोड़ी सी। तो सब्ज़ी फरोश ने, वो जो बड़ा भाई था उसका राशिद, उसके जो तोलने वाला होता है वट्टा 2 किलो वाला वेल, उसके आँख पे मार दिया। उसके वो आँख से एकदम खून लोहे का वो होता है इतना भारी। तो वो फिर एक दूसरे को कुछ बचा रहे थे, कुछ लड़ रहे थे। इसी तरह जो सब्ज़ी वो जो फल फरोश है, उनके जो कुछ भाई क्रिकेट खेल रहे थे, उनको भी वहाँ इतला पहुँच गई कि तुम्हारे भाइयों की लड़ाई हो गई है वहाँ पे और वो हो रहा है। वो वहाँ से भागते हुए आए, यहाँ पे इनको इतनी जो एक भाई को पत्थर मार के वो शदीद जख्मी कर दिया और दूसरे भाइयों को वो फ़ोन करके बुला रहे जनाब आप भी आ जाओ, आप भी आ जाओ। तो उसके बाद जो है वो वहाँ पर जो है ना वो बैठा हुआ था वाजिद, उसने ना देखा है कि मेरा भाई ज़मीन पे गिरा हुआ है। उसने अपने भाई को उठा के अपने ना यानी कि गोद में बिठाया और उससे लोगों को कह रहा था कि कोई पानी दे दे, कोई कुछ दे दे। तो उसको कह रहा था भाई उठ, क्या हुआ। तो इतनी देर में वो पीछे से आया भागता हुआ ना, दूसरा उनका एक भाई, वो क्रिकेट खेल रहा था, उसका हमें बैट था। उसने आते सारी उसके सर पे, जिसकी वीडियो भी काफ़ी वायरल हुई हुई है, वो सर पे उसने बैट मार दिया।
تو اس کو تو یہی پتہ نا میرے بھائیوں کی لڑائی ہوئی ہے کیا, وہ دونوں ہی وہاں پر گر گئے. دکھ کی جو بات ہے وہ یہ ہے شاہد صاحب کہ نا جتنی دنیا وہاں پہ کھڑی تھی نا وہ ویڈیو بنا رہی تھی, کوئی بھی اس میں سے ہمت کرتے 3-4 بندے ان کو روکتے کہ نہ کرو ایسے, تو شاید یہ واقعہ نہ پیش آتا. تو گرمی سردی ٹھیک ہے, ہر چیز ہوتی ہے, جوش سب میں ہے, سب کچھ ہے, لیکن مہنگائی کی وجہ سے کچھ حالات پریشان ہیں, کچھ لوگ باہر نکل رہے ہیں پریشان ہیں, کچھ اپنے گھریلو حالات کی وجہ سے پریشان ہے, ہر بندہ پریشان ہے, دور کچھ اسی طرح کا ہے. لیکن اس کو تھوڑا سا کور کرتے وہاں پہ جتنے لوگ بیٹھے تھے, لوگ اتنے تقریباً کوئی 100-200 بندے تو ویڈیو بنا رہے ہیں, کیمرے سے ویڈیو بنا رہے ہیں, لیکن جو بلہ لے کے آ رہا ہے اس کو کوئی نہیں, کسی نے نہیں روکا کہ یار تو ایک تو پہلے اس کا بھائی زخمی ہے, اوپر سے تو آ کے اس یہاں منکے پہ جس طریقے سے اس نے مارا ہے وہ تو کوئی وحشی درندہ ایسے ہی ہے. تو وہ دوسرے اس نے کیا بچنا, ہیڈ انجری تو ایسی ہے کہ بہت مشکل ہوتا ہے اس کے اندر بچنا. پھر انہوں نے کیا کیا وہاں پہ نا, ان کا کوئی ایک عزیز کہیں آ گیا, اس نے دیکھا تو اس نے فوراً ان کو اٹھا کے قریبی ہاسپٹل میں لے کے گیا. وہاں پہ تقریباً 1.5 گھنٹے وہ نا ہاسپٹل رہے ہیں, لیکن ہاسپٹل والوں نے کہا یہ پولیس کیس ہے, پولیس آئے گی پھر یہ ہوگا. 15 پہ کال بھی کی انہوں نے وہاں جا کے, ٹھیک ہے, لیکن پولیس کو آنے میں ٹائم لگا, اور 1.5 گھنٹے وہاں پہ رہے ہیں, کسی نے کوئی ٹریٹمنٹ ان کا نہیں کیا, سانسیں ان کی چل رہی تھی, ٹھیک ہے. اب وہ کچھ رشتہ داروں کو جب آپ کو پتہ ہے جو ہاسپٹل پہنچے, پھر 1 سے 2, 2 سے 3 ایسے ایک دوسرے کو ٹیلی فون گھومے کہ یار ایسے مسئلہ ہو گیا, فوراً جو ہے نا فلاں ہاسپٹل میں آپ لوگ سارے پہنچے. تو کچھ عزیز ان کے جو رائیونڈ میں رہتے تھے قریب, وہ پہلے پہنچ گئے, وہ ہاسپٹل پہنچے, انہوں نے حالت دیکھی, انہوں نے کہا نہیں ان کو جنرل ہاسپٹل لے جاتے ہیں. وہ وہاں سے ان کو پرائیویٹلی ایمبولنس سے کروا کے, یعنی کہ ہاسپٹل والوں نے ان کی کوئی بھی کسی قسم کا تعاون نہیں کیا, وہ وہاں سے پرائیویٹ اپنی جو ایمبولنس سے کروا کے وہ جنرل ہاسپٹل پہنچے. جنرل ہاسپٹل جیسے ہی وہ پہنچے ہیں, اس کے بعد وہاں پر آپ کو پتہ ہے پولیس آئی, پھر وہ تھوڑا سا ٹریٹمنٹ میں دیر سویر ہوئی, وہاں پہ لائنیں تھی, بیڈ نہیں تھا, 1.5-2 گھنٹے وہ اسٹریچر پہ 3 گھنٹے سوری ان کی وہ پڑے رہے. اس کے بعد ویسے بغیر کوئی فرسٹ ایڈ دیے بغیر وہ پڑے رہے. پھر اس کے بعد وہاں پہ بیڈ کوئی خالی نہیں تھا, پھر وہ خیر وہ نہروں میں انہوں نے کہا یہ دماغ کا مسئلہ ہے, ان کو وہاں پہ شفٹ کریں گے. ایک بھائی کو ICU میں کیا, ایک کو دوسری طرف کیا, لیکن کیا ہے پھر انہوں نے CT اسکین کے لیے کہا کہ ٹائم لگنا ہے. اتنی CT اسکین ہوا اس کا, CT اسکین کے لیے جب تک وہ اس کی ان کا رپورٹ آتی ہے تو کریں, یعنی کہ ٹریٹمنٹ نہیں ہو رہا, ٹریٹمنٹ ابھی رپورٹیں چل رہی ہیں, ابھی کچھ نہیں, ابھی ٹیسٹ وغیرہ ہو رہے ہیں, اور اسی میں 6-7 گھنٹے لگ گئے. تو پھر بندے کے کہاں پہ بچنے کی امید ہے. پھر اسی وجہ سے ایک تو آن دی اسپاٹ ہی ڈیتھ ہو گئی, ایک نیکسٹ ڈے جو ہے ہوا, کیونکہ یہ ہفتے والے دن کا واقعہ ہے. اور یہ جو واقعہ پیش آیا, اس کی والدہ سے بھی بات ہوئی, وہ کہتی تھی میرا جو چھوٹا بیٹا ہے واجد, وہ کرکٹ کا بہت شوقین تھا, میکسمل آسٹریلین پلیئر ہے, کہتے ہیں LA علاقہ نا اس کو بچے جو ہے نا, ایک بھائی کو کرکٹ کا بڑا شوق تھا, اس کو میکسویل کا خطاب دیا ہوا تھا. اور وہ کہتے وہ یعنی کہ وہ کہتی تھی کہ میں کہیں جاتی تھی نا تو کہتے تھے میکسمل کی والدہ آ گئی ہیں, تو وہ کہتی تھی میں بڑا خوش ہوتی تھی کہ چلے میرے بیٹے کا وہ اس طرح ہو رہا ہے. بہن ہے اس کا برا حال ہے, تو مریم نواز صاحبہ سے ہی ریکویسٹ ہے کہ اس معاملے کو دیکھا جائے, اور جو ہے نا پولیس بھی اس پہ کر رہی ہے. ایک ملزم انہوں نے پکڑ لیا ہے, ایک کو تلاش کر رہی ہے, اویس نامی وہ ہے جس نے بیڈ مارا ہے, وہ ابھی نہیں ملا, تو اس میں وہ مصروف ہے. اب دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. لیکن اصل میں بات یہ ہے کہ وہاں پہ جتنے لوگ کھڑے تھے نا وہ بھی ساتھ برابر کے شریک ہیں. اگر وہ سارے مل کے اس کو پکڑ لیتے, لڑائی کو روک لیتے, تو اتنی بڑی بات نہ ہوتی, ایک ماں کے 2 بچے نہ جاتے, جو کہ بہت ہی بڑا نقصان ہے, کوئی بھی اس کا ازالہ نہیں کر سکتا. جی ناظرین, دیکھ رہے ہیں کہ ایک کیا کہتے ہیں واقعے نے ثانی نے پورے پاکستان کو یا پوری دنیا کو ہلا کے رکھ دیا کہ 30 روپے کے عوض کے تنازع میں اتنا بڑھ گیا کہ فروٹ فروش نے 2 بھائیوں کو بلے مار مار کے ہلاک کر دیا. حالانکہ وہ بھائیوں کے پاس یہ نہیں کہ پیسے نہیں تھے, ان کے پاس پیسے تھے, لیکن 5000 کا نوٹ تھا. فروٹ فروش سے انہوں نے یہ کہا کہ بھائی ہمارے پاس ٹوٹے پیسے نہیں ہیں, 30 روپے 5000 کا نوٹ ہے, یا ہمیں تو چینج دے دے, یا جو ہم نے تیرے سے
کیلے لیے 130 روپے کے, اس میں سے 30 روپے کے کیلے اپنے نکال لے. لیکن وہ جو فروٹ فروش تھا اتنا ظالم انسان تھا, اتنا شفاق انسان تھا, درندہ صفت انسان تھا کہ اس نے کہا کہ نہیں جی تو مینو 30 روپے دے کے جائیں گا. اسی تنازع میں بات بڑھ گئی اور اس نے پہلے پتھر اٹھا کے ایک بھائی کی آنکھ پہ مارا, وہ شدید زخمی ہو گیا. اس کے بعد فروٹ فروش نے اپنے دوسرے بھائیوں کو بلایا اور دوسرا جو بھائی آیا سیدھا بلہ لے کر آیا اور دوسرے بھائی کو بھی بلے اتنے شدید مارے کہ وہ بھی ہلاک ہو گیا. جناب صرف یہ نہیں کہ ان کے پاس پیسے تھے اور پیسے ہونے کے باوجود فروٹ فروش نے دونوں بھائیوں کو ہلاک کر دیا. اس کے اوپر جو انویسٹیگیشن ہے, جو تفتیش جو ہو رہی ہے وہ بھی جاری ہے. ایک بھائی جو ہے وہ پکڑا گیا ہے جس نے کیا, اور ایک اس میں سے جو ہے فرار ہے. دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں انویسٹیگیشن کس طرف رخ اختیار کرتی ہے اور کیا اپڈیٹ آتی ہے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.